हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर यस रामनगर चैनल को सब्सक्राइब। और अभी जितने इनाम मुझे मिले इंशाअल्लाह मैं वो सारे के सारे मदरसे को अपनी तरफ से मदद कर दूंगा। अपनी तरफ से सारे के सारे मदरसे में मैं इसी वक्त देना चाहता हूँ हजरत को। तो ये सारे के सारे मैं मदरसे को देना चाह रहा हूँ अपनी तरफ से। मैं पढ़ता हूँ दोस्तों, मदारिस इस्लामिया को दहशतगर्द कहा जाता है, आतंकवाद कहा जाता है। मैं उन जालिमों से, उन नाकिसुल अक्लों से जिनके पास बिल्कुल जहन नहीं है, मदरसे के दरवाजे मैं समझ रहा हूँ अभी हजरत मौलाना अरशद मदनी ने कांडा में उस दिन बताया कि 90% मदरसे ऐसे हैं जिन मदरसों में दरवाजे तक नहीं हैं। तो आप आकर देख लीजिए, वहाँ पर कुत्ते बिल्ली आया जाया करते हैं, आपके लिए वो दरवाज़ा हमेशा खुला है। आकर वहाँ देख लीजिए कि मदरसे में क्या पढ़ाया जाता है, क्या सिखाया जाता है। मैं यहीं से आप तक मतलब पहुंचाता हूं और इस नज़्म को पूरी हिम्मत के साथ आप जोड़कर मेरा साथ देकर इस नज़्म को सुनिएगा तो मुझे लगेगा कि शिवतारा वाले बहुत अच्छा सुनते हैं इस नज़्म को। मैं पेश करता हूं चांद भाई, हमारी जितनी कमेटी है पूरी कमेटी के हवाले से पेश करता हूं, मतलब समाज फरमाएं। हम करते हैं तुम भी कर लो प्यार इदारों से। हम करते हैं तुम भी कर लो प्यार इदारों से। हो जाएगा दिल का चमन गुलजार इदारों से, मेरे यार इदारों से। मस्जिद की है, मकतब की है शान इदारों से। अब तक है आबाद ये हिंदुस्तान इदारों से, ये हिंदुस्तान इदारों से। पहला बंद आप तक पहुंचाता हूं, इन छोटे छोटे बच्चों को अपने जहन में रखे जो मदारिस इस्लामिया के अंदर तालीम हासिल करने के लिए आते हैं। इन्हें क्या सिखाया जाता है, क्या पढ़ाया जाता है, मैं बंद पढ़ता हूं, समाज फरमाएं। ये वो चमन है सहन में जिसके अमन का दरिया बहता है। वतन परस्ती अहद वफा का चश्मा यहीं से निकलता है। हाँ, चश्मा यहीं से निकलता है। हर बच्चा पाता है हंसी किरदार इदारों से। हम करते हैं तुम भी कर लो प्यार इदारों से, मेरे यार इदारों से। और दोस्तों एक बंद और आप तक पहुंचाता हूं और पूरे हिंदुस्तान से सवाल पूछता हूं कि किसी भी बड़े लीडर का कत्ल होता है तो क्यों सबसे पहला निशाना मुसलमानों को बना लेते हैं, क्यों उलमा इकराम को बना लेते हैं? एक सवाल पूछता हूं और आपकी हाँ में हाँ मिलाना चाहता हूं, पेश करता हूं, आपकी बात कर रहा हूं, समाज फरमाएं। गांधी जी का कातिल भी क्या कोई मदरसे वाला था? मेरी बात अगर सच्ची लगे तो एक शख्स हाथ उठाकर मुझे बताएगा। गांधी जी का कातिल भी क्या कोई मदरसे वाला था? इंदिरा गांधी और राजीव को कौन था जिसने मारा था? अरे कौन था जिसने मारा था? ऐसे बुज़दिल होते नहीं तैयार इदारों से। ऐसे बुज़दिल होते नहीं तैयार इदारों से। हम करते हैं तुम भी कर लो प्यार इदारों से, मेरे यार इदारों से। और दोस्तों बहुत खूबसूरत एक बंद और आप तक पहुंचाता हूं और मुझे उम्मीद है आप अपने दाद के साथ साथ अपनी जेब से भी दाद दे देंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि आपका जो भी इनाम मेरे तक आएगा वो मैं बिल्कुल नहीं लूंगा, वो सारे के सारे आपके मदरसे में ही जाएंगे इंशाअल्लाह। मैं पढ़ता हूँ एक बंद और आप पढ़िए, समाज फरमाएं। ख्वाहिश पूरी की जाएगी। फूल मदरसे के ही
مدرسے سے پائی، پیدا نہیں ہوتے ہیں کبھی غدار اداروں سے، پیدا نہیں ہوتے ہیں کبھی غدار اداروں سے۔ ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار اداروں سے، اے میرے یار اداروں سے، اے میرے یار اداروں سے۔ اور آخری بندی دعاؤں کے ساتھ پڑھ کر میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، پڑھتا ہوں بہت خوبصورت پر سماعت فرمائیں۔ وقت کے اے فرعون تو سن لے، تو ایسا جو کرتا ہے، وقت کا اے فرعون تو سن لے، تو ایسا جو کرتا ہے، گاؤں گاؤں شہروں میں تو زہر جو گلا کرتا ہے، ہاں زہر جو گلا کرتا ہے، مٹ جائے گا اٹھ گئے گر طوفان اداروں سے، مٹ جائے گا اٹھ گئے گر طوفان اداروں سے۔ ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار اداروں سے، اے میرے یار اداروں سے، اے میرے یار اداروں سے۔ اور آپ کی دعاؤں کے ساتھ یہ بھائی دیکھیے ان کی ناز سے نظم سے خوش ہو کر کے محترم عبداللہ بھائی نے، جو کہ اس جلسے کے سمجھ لیے روح رواں ہیں، ان کی طرف سے 5000 روپیہ انعام آیا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین۔ 5000 روپیہ انہوں نے انعام دیا ہے جناب احسان مولوی کو، جزاک اللہ۔ مدرسے کو دیا جی وہ آپ کو دیا، آپ نے مدرسے کو دیا، انہوں نے نہیں مدرسے کو دیا۔ جی جی اللہ جس سے کام لینا چاہتا ہے ایسے ہی کام لیتا ہے۔ جی جزاک اللہ۔ بہت میں پڑھتا ہوں، آپ کی محبتیں ملی، میں پیش کرتا ہوں ایک بہت خوبصورت بند آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ جزاک اس کے اللہ۔ بعد انشاءاللہ میرا تو جی چاہ رہا تھا کہ ایک نظم اور سنانے کا، لیکن وقت بالکل تنگ ہے۔ گلیاں والی جاتے جاتے انشاءاللہ مولانا اظہر صاحب بھی اس نظم کو بہت پسند کرتے ہیں، میں پڑھوں گا انشاءاللہ اس کو بھی۔ پیش کرتا ہوں ایک اور بہت خوبصورت بند آپ تک پہنچاتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ آپ مدرسے میں کیسے کیسے علماء اکرام نے آنکھیں کھولی ہے۔ اس مدرسے کا ہی یہ صلہ ہے، اس مدرسے کی ہی وجہ سے یہ ہندوستان آج آزاد ہے۔ حضرت مولانا حسین احمد مدنی کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، مولانا ابوالکلام آزاد جیسی شخصیتوں نے اس ہندوستان کو آزاد کروایا، تب جا کر ہم ہندوستان میں چلیے صحیح، کوئی بات نہیں، اچھا ہوا میں تو یہاں کا ہوں نہیں، مجھے خیر کم جانکاری ہے، لیکن آئندہ آؤں گا انشاءاللہ تو آپ یہ سب بایو ڈاٹا مجھے دے دیجئے گا پہلے سے، اس کا نام لینا ہے، کون مرحوم ہے کون زندہ ہے۔ پیش کرتا ہوں آپ کے حوالے ایک اور بہت خوبصورت بند پیش کرتا ہوں، آپ کی محبتیں ملنی چاہیے کیونکہ اس نظم کو پڑھنا تلوار پر چلنے کے برابر ہے۔ بہت ہمت کرتا ہوں اس نظم کو پڑھنے کے لیے، پیش کرتا ہوں بہت خوبصورت بند آپ تک پڑھتا ہوں، سماعت کریں۔ آنکھ کھلی تو حمید نے بھی، آنکھ کھلی تو حمید نے بھی صحن مدرسہ دیکھا تھا، میزائلوں کے خالق کا بچپن بھی اسی میں گزرا تھا، بچپن بھی اسی میں گزرا تھا۔ اشفاق اللہ خان کو بھی تھا پیار اداروں سے، اشفاق اللہ خان کو بھی تھا پیار اداروں سے۔ ہم کرتے ہیں تم بھی کر لو پیار اداروں سے، اے میرے یار
यार इदारों से, ऐ मेरे यार इदारों से। अब आइए दोस्तों, मैं उसी नज़्म को सुनाना चाह रहा था। मैं उस नज़्म के सिर्फ चंद बंद पढ़कर वो तैबा की गलियां, वो ज़मज़म की जो नाते पाक है वो आखिरी होगी इंशाअल्लाह। उसके बाद मैं अपने आप से रुखसत हो जाऊंगा। पढ़ता हूँ एक बहुत खूबसूरत नज़्म, समाअत फरमाएं। एक शोर है उलमा की क़यादत का 400, पूरे हिंदुस्तान में एक मिशन, कौमी एकजहती, हिंदू मुस्लिम एकता सम्मेलन, उस कौमी एकजहती को अपने जहन में रखे और ये बंद पढ़ता हूँ, समाअत करें। एक शोर है उलमा की क़यादत का 400, एक शोर है संतों की हिमायत का 400, चर्चा है आज इनकी नकाबत का 400, चर्चा है आज इनकी नकाबत का 400, निकले हैं कफन बांध के ये सारे सिपाही। पूरी जमीयत उलमा हिंद की टीम को अपने जहन में रखें और बंद पढ़ता हूँ, समाअत फरमाएं। निकले हैं कफन बांध के ये सारे सिपाही, तूफान का रुख मोड़ के दम लेंगे सिपाही, तूफान का रुख मोड़ के दम लेंगे सिपाही। और जहां पर महात्मा गांधी ने हिंदुस्तान को आजाद करवाया, वहीं पर मौलाना अशफाकुल्लाह खान का भी बहुत बड़ा रोल था। जहां पर भगत सिंह ने हिंदुस्तान को आजाद करवाया, वहीं पर मौलाना हुसैन अहमद मदनी का भी बहुत बड़ा रोल था। तब जाकर यह हिंदुस्तान आजाद हुआ। हिंदू मुस्लिम एकजहती का ये देश है। बंद पढ़ता हूँ उलमा इकराम की मौजूदगी में, समाअत फरमाएं कि इस देश की एक शान है हिंदू मुसलमान, भारत की ये पहचान है हिंदू मुसलमान, दो दिल में एक जान है हिंदू मुसलमान, दो दिल में एक जान है हिंदू मुसलमान। हम एक थे हम एक थे, हम एक हैं, हम एक रहेंगे, हम एक थे, हम एक हैं, हम एक रहेंगे, मिलजुल के नए दौर का आगाज करेंगे, मिलजुल के नए दौर का आगाज करेंगे। मुझे लगता है कि आज के इस जलसे का पूरा जो मोड़ा है, पूरी जो जिम्मेदारी है, वो ये जमींदार हजरात ने बिल्कुल तय करके रखी है। जिम्मेदारी को इन्होंने समझ कर रखा है। लेकिन ये जो चेयरमैन हजरात यहाँ से वहाँ तक नजर आ रहे हैं, आप कुर्सियाँ पाकर खामोश हो गए हैं। कुर्सियाँ पाने के बाद खैर अच्छे खामोश हो जाते हैं, लेकिन आप हमारे भाई हैं, आप हमें उम्मीद है कि आप हमारे अगर रहबर हैं तो आप खामोश कभी नहीं होंगे। हमारी आवाज़ आप असेंबली तक पहुँचाएंगे, पार्लियामेंट तक जरूर पहुँचाएंगे। अगर आपने कुर्सियां पा ली हैं तो कुर्सियों पर आकर भी आप थोड़ा सा बोलें और थोड़ा सा मेरा साथ दें। एक बंद मैं चेयरमैन हजरात के हवाले से पढ़ता हूँ। इधर के भी जो चेयरमैन हजरात हैं आपके हवाले से पेश करता हूँ। एक बंद और लाल किला के दिए पुरनूर नजारे, भारत के सभी हैं दरो दीवार हमारे, कदमों में हमारे कदमों में हमारे तो कई ताज पड़े हैं। अब जो उम्मीद है ये कमेटी वाले भाई और ये चेयरमैन हजरात अपनी दुआओं से मुझे नवाजेंगे। कदमों में हमारे तो कई ताज पड़े हैं, ये
بات الگ ہے ابھی چپ چاپ کھڑے ہیں، یہ بات الگ ہے ابھی چپ چاپ کھڑے ہیں، یہ بات الگ ہے ابھی چپ چاپ کھڑے ہیں۔ اور ایک بند آپ کے اس ادارے کے حوالے سے پڑھتا ہوں، پیش کرتا ہوں بہت خوبصورت حضرت مولانا مفتی صاحب کے حوالے سے، مفتی افضال صاحب کے حوالے سے، مولانا اظہر صاحب کے حوالے سے، مولانا احمد شمیم صاحب، میرے محترم قاری ریاض صاحب، مولانا صلاح الدین صاحب، ان تمام اپنے بڑوں کے حوالے سے ایک بند آپ تک پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مذہب کو کیا گندی سیاست نے داغدار، مشکوک ہے پاکیزگی یہ جبہ و دستار، مذہب کو کیا گندی سیاست نے داغدار، مشکوک ہے پاکیزگی یہ جبہ و دستار، کچھ لوگ تو کہتے ہیں ہمیں ملک کا غدار، کچھ لوگ تو کہتے ہیں ہمیں ملک کا غدار، اے وقت کے دجال، اے وقت کے دجال تجھے کیا خبر نہیں، اے وقت کے دجال تجھے کیا خبر نہیں، یہ ملک ہمارا ہے کرائے کا گھر نہیں، یہ ملک ہمارا ہے کرائے کا گھر نہیں، یہ ملک ہمارا ہے کرائے کا گھر نہیں۔ اب اس جانباز سپاہی حضرت مولانا ارشد مدنی کے اس مشن کو اپنے ذہن میں رکھیں، حکومت ہندوستان کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنے کا ہنر اس شخص کو ہے۔ میں پڑھتا ہوں ایک بند حضرت کے حوالے سے، سماعت فرمائیں کہ ہم حضرت مدنی کی ادا لے کے چلے ہیں، ہم حضرت مدنی کی ادا لے کے چلے ہیں، ہم لوگ بھگت سنگھ کی وفا لے کے چلے ہیں، ہم لوگ بھگت سنگھ کی وفا لے کے چلے ہیں، ایثار و محبت کی وفا لے کے چلے ہیں، ایثار و محبت کی ہوا لے کے چلے ہیں، ہم کر چکے سب عہد و وفا اب نہ دبیں گے، دوسرے مصرے میں میری ہاں سے ہاں ملا دیجئے گا، ہم کر چکے سب عہد و وفا اب نہ دبیں گے، ماریں گے یا مر جائیں گے اب ہم نہ ڈریں گے، ماریں گے یا مر جائیں گے اب ہم نہ ڈریں گے، ماریں گے یا مر جائیں گے اب ہم نہ ڈریں گے۔ اور آپ کی دعاؤں کے ساتھ مقطع پڑھتا ہوں، اس کے بعد ایک چھوٹی سی نعتیہ حمد پڑھ کر جگہ لوں گا۔ پڑھتا ہوں مقطع، سماعت فرمائیں کہ ڈرتے نہیں ہم لوگ میرے رب کی عطا ہے، بزدل ہو تمہیں لوگ سبھی کو یہ پتا ہے، سمجھو نا اگر تم تو تمہاری ہی خطا ہے، سمجھو نا اگر تم تو تمہاری ہی خطا ہے، کرتا ہے سیاست سے جو اس ملک کو گندہ، کرتا ہے سیاست سے جو اس ملک کو گندہ، اسد اسی کو چاہیے بس پھانسی کا پھندا، اسد اسی کو چاہیے بس پھانسی
پھانسی کا پھندا، اسعد اسی کو چاہیے بس پھانسی کا پھندا۔ آئیے دوستوں، جس کا حکم ہوا ہے صرف اس کے 2-3 بند پڑھ کر میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں، پیش کرتا ہوں۔ مجھے امید ہے اب انشاءاللہ میرے حوالے سے کوئی نہ کوئی اور بھائی اس مدرسے کی امداد تک پہنچیں گے۔ پڑھتا ہوں، سیدھے سیدھے مطلع سماعت فرمائیں۔ وہاں کی فقیری ہے رشک امیری، وہاں کی فقیری ہے رشک امیری، وہیں پر بسر ہو میری زندگانی۔ اے اللہ سب کے مقدر میں لکھ دے وہ طیبہ کی گلیاں، وہ زمزم کا پانی، وہ طیبہ کی گلیاں، وہ زمزم کا پانی، وہ گلیاں وہ محبوب داور کی گلیاں، وہ گلیاں وہ ساقی کوثر کی گلیاں، وہ گلیاں جہاں نور ہی نور ہر سو ابھی تک ہے، جن میں محمد کی خوشبو ابھی تک کرم کی گھٹاؤں کے منظر ابھی تک وہی رت ہے صدیوں پرانی، وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی، وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی۔ اب آخری بند پڑھتا ہوں، اس کے بعد میں اپنی جگہ لیتا ہوں، پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ وہاں 400 رحمتوں کے اجالے، وہاں جا کے آتے ہیں تقدیر والے۔ جتنے بھی ہمارے حجاج اکرام یہاں پر ہیں میں ان کی دعائیں چاہوں گا، ان کے حوالے سے پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ وہاں 400 رحمتوں کے اجالے، وہاں جا کے آتے ہیں تقدیر والے، وہاں کا سویرا کرم کی ضمانت، وہاں ایک پل میں بدلتی ہے قسمت، وہ ایسی زمین آسمان جسے کو چومے جہاں سے نکلتا ہے زمزم کا پانی، وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی، وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی، وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی۔ بہت اچھے ماشاءاللہ، بہت اور کم سنی کے وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت کو کس بلند مقام پر پہنچا دیا کہ وہاں تک دیکھنا بھی مشکل ہوا کرتا ہے۔ میں حضرت والا سے بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ حضرت تشریف لائیں۔ علم و عمل کی جس کی بڑی دھوم دھام ہے،